चीफ का दौरा ईरान कामयाबी से मुकम्मल। सदर इब्राहिम रईसी से भी मुलाकात। ISPR के मुताबिक जनरल सैयद आसिम मुनीर को ईरान पहुंचने पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। आर्मी चीफ ने ईरान के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी से हम मुलाकात की। दो तरफा फौजी कमांडर्स ने दहशतगर्दी को खित्ते और दोनों मुल्कों के लिए मुश्तरका खतरा करार दिया। दोनों जानिब से इंटेलिजेंस तबादले, दहशतगर्द नेटवर्क्स के खिलाफ मौसर कार्रवाइयों पर इत्तफाक, पाकिस्तान और ईरान का सरहदी इलाकों में दहशतगर्दी की लानत खत्म करने के अज़्म का इजहार। आर्मी चीफ ने ईरान के वजीर खारजा से भी मुलाकात की। ये दुनिया में तेल की कीमतें कम होने से कमी नहीं आई। IMF का जो मुआहिदा हुआ है उसके नतीजे में रुपया मुस्तहकम हुआ है। वो रिलीफ हमने आम आदमी को दिया। अगर हमें रब ताला ने मौका दिया नवाज शरीफ की लीडरशिप में, हम उस इनकलाब को पाया तकमील तक पहुंचाएंगे और हर बच्ची और बच्चे को लैपटॉप्स के झोली में देंगे। आइंदा माह मुद्दत पूरी होने से पहले जाएंगे और निगरान हुकूमत आएगी। वजीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि नवाज शरीफ को फिर मौका मिला तो पाकिस्तान का नक्शा बदल देंगे। मौजूदा हुकूमत संभाली तो चैलेंजेस का सामना था। IMF मुआहदे से रुपया मुस्तहकम हुआ तो पेट्रोल सस्ता करके अवाम को रिलीफ दिया। साबिक हुकूमत ने एक ईंट नहीं लगाई, सिर्फ ईंट से ईंट ही बजाई। अरबों रुपए की करप्शन के स्कैंडल 4 सालों के दौरान सामने आए। PTI के ताने बाने इसराइल से मिलते हैं। इसराइल से बयान भी आ गया। मुल्क के खिलाफ साजिशों को दफन कर दिया गया। अवाम ने इलेक्शन में हकाइक पर फैसला करना है। वजीर आज़म ने यूथ बिजनेस एंड एग्रीकल्चर लोन स्कीम के तहत चेक तकसीम किए। सियालकोट की यूनिवर्सिटी में तालिबात में लैपटॉप की तकसीम भी की गई। टैक्सों की भरमार, जायदाद खरीदना हुआ दुश्वार। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर टैक्स मजमूई तौर पर 18.5% की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। नॉन फाइलर और फरोख्त करंदा को सबसे ज्यादा टैक्स देना होंगे। 1 जुलाई से मकान, प्लॉट या फ्लैट की खरीदो फरोख्त पर टैक्स बढ़ा दिए गए। नॉन फाइलर मकान प्लॉट खरीदेगा तो 7% के बजाय 10.5% टैक्स देना होगा। जायदाद फरोख्त करने वाले को 4 के बजाय 6% टैक्स अदा करना होगा। टैक्सेस में प्रॉपर्टी कदर की 1% स्टैंप ड्यूटी और 1% टाउन टैक्स भी शामिल। IMF ने भी प्रॉपर्टी सेक्टर पर टैक्स बढ़ाने का मुतालबा किया था। IMF ने प्रॉपर्टी सेक्टर पर टैक्स का प्लान मांग रखा है। पिछले 13 माह में शहबाज शरीफ ने जो बसीयत वजीर आजम जो रोल निभाया है, वो शायद ही पाकिस्तान का कोई और सियासतदान जो है उस रोल को निभा सकता। और इस पिछले 14-15 महीने के अंदर मियां शहबाज की शरीफ की क़ियादत में कोलिशन हुकूमत ने कैसे कैसे हमालिया से बड़े भी मसाइल को जो है फेस किया। शहबाज शरीफ ने जो किरदार निभाया वो पहले कोई वजीर आज़म नहीं निभा सका। इत्तेहादी हुकूमत ने 13 माह में कोहे हिमालय से बड़े मसाइल को हल किया। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का सियालकोट की यूनिवर्सिटी में तकरीब से खिताब। GC यूनिवर्सिटी में यूथ लैपटॉप स्कीम के तहत 1250 स्टूडेंट्स में लैपटॉप की तकसीम। साबिक हुकूमत ने मईशत के साथ खिलवाड़ किया, अवाम को खुदकुशी पर मजबूर किया। हुकूमत ने 15 माह दिन रात मेहनत करके मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया। मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर हमजा शहबाज की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, आज आवाम को शदीद महंगाई का सामना है। मुआशी पॉलिसियों के तसलसल से ही आवाम को रिलीफ मिल सकेगा। मुल्क का मुस्तकबिल शफाफ इंतखाबात में है। सोसलज के सैलाबी पानी से पाकपतन और आरफवाला के देहात में तबाही। पानी ने मलिक बहावल, भीनी, नूर जहानिया, मालिका तारों के बाद पीर गनी में आबादियों का रुख कर लिया। आरफवाला के देहात बलाड़ा हसन हसू का अराजी दिलावर और कोट लंगा की अराजी से रियाब। मकई, कपास और दीगर फसलों को नुकसान। इलाके से 300 अफराद की महफूज मकामात पर मुंतकली। गंडा सिंहवाला पर पानी की सतह 16 फीट रह गई। हेड सुलेमानकी पर पानी की सतह में इजाफा। दरिया सिंध में चश्मा के मकाम पर पानी की आमद 2,10,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। पसरूर में नाला डेक में सैलाबी पानी की सतह बुलंद होने लगी। सेनेट के इलेक्शन में एक वोट 75 करोड़ रुपए में बिका। MQM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी का तकरीब से खिताब। बोले, सिंध हुकूमत को 300 अरब क्राइम के जरिए और 300 अरब करप्शन के जरिए मिलता है।
پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس اختیارات ضرور ہیں لیکن شہر کا مینڈیٹ نہیں. MQM بھی پیسے والوں کی سیاست کے رنگ میں رنگ جاتی تو کوئی برا وقت نہیں آتا. حکمرانوں اور عوام کے مفادات مشترکہ نہیں متصادم ہیں. سندھ کے حالات سے مطمئن نہیں پریشان ہیں. وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کی چیئرمین PTI پر تنقید. کہتے ہیں کہ چیئرمین PTI کو ملک میں تباہی کے لیے عوام پر مسلط کیا گیا. وہ پہلا وزیر اعظم تھا جسے آئینی طریقے سے نکالا گیا. جانتے تھے وہ ملک کو تباہی کی طرف لے جا رہا ہے. مزید رہتا تو پاکستان کا مزید نقصان کرتا. ملک کی تاریخ میں کبھی فوجی تنصیبات پر حملے نہیں کیے گئے. اسرائیل چیخ رہا ہے کہ چیئرمین PTI کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. پیٹرول کی قیمت کم ہوئی مگر غریب کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول مشکل. کراچی میں آٹا 160 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگا. 1 کلو چکی آٹے کی قیمت 170 روپے سے تجاوز کر گئی. اسلام آباد کے اتوار بازاروں میں بھی مہنگائی کا راج. سبزیوں اور پھلوں کے نرخوں کو پر لگ گئے. لاہور میں 80 روپے میں ملنے والا ٹماٹر 130 روپے فی کلو تک بکنے لگا. دال چنا 230، دال ماش 440، دال مسور 200 روپے کلو میں فروخت. پشاور میں زندہ چکن کی قیمت 420 روپے فی کلو تک جا پہنچی. رہنما تحریک انصاف حماد اظہر کی ترسیلات زر اور برآمدات کم ہونے پر تنقید. موجودہ حکومت کو ایک افسوسناک مذاق قرار دے دیا. کہتے ہیں کہ پاکستان نے IMF اور دیگر ذرائع سے جو حاصل کیا اس سے کہیں زیادہ کھویا. مزید کہا کہ حکومت نے بجلی کے پیک آورز میں اب 2 گھنٹے کا اضافہ کر دیا. یک آورز کو شام 6 سے 10 کی جگہ 5 سے 11 بجے تک کر دیا. 3 فیز میٹر والے صارفین پیک آورز میں 50 روپے فی یونٹ ادا کریں گے. گلگت بلتستان میں اہم وزارتوں کے لیے حکمران اتحاد میں دوڑ دھوپ. حکمران اتحاد میں فارورڈ بلاک، نون لیگ، پیپلز پارٹی اور JUI شامل. نومنتخب وزیر اعلیٰ گلبر خان تاحال کابینہ تشکیل نہ دے سکے. کابینہ کی تشکیل میں بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں اختلاف. ڈپٹی اسپیکر کے لیے پیپلز پارٹی کے سابق صوبائی وزیر سعدیہ دانش کو فائنل کر لیا. اسپیکر نے ڈپٹی اسپیکر کے لیے کل اسمبلی کا اجلاس طلب کر لیا. نیب کے دائرہ اختیار سے خارج کرپشن کیسز بند کرنے کا سلسلہ جاری. چیئرمین نیب نے مزید 16 ونڈ پاور منصوبوں کی تحقیقات بند کر دیں. نیب نئے قانون کے تحت ونڈ پاور کرپشن کی تحقیقات کا مجاز نہیں رہا. چیئرمین نیب نے ایگزیکٹو بورڈ میں کیسز بند کرنے کی منظوری دی. چیئرمین نیب کے مطابق فیصلے سے کیسز کی دیگر ایجنسیز یا فارمز پر تحقیقات متاثر نہیں ہوں گی. ونڈ پاور منصوبوں سے خزانے پر بوجھ اور منی لانڈرنگ کا الزام تھا. نیب کی جانب سے ریکارڈ حوالگی کے لیے وزارت توانائی سے نام طلب. کسٹمز میگا کرپشن کیس میں نامزد 3 اعلیٰ آفیسرز کا تبادلہ. گریڈ 20 کے آفیسر ثاقب سعید، عثمان باجوہ اور عامر تھیم کے تبادلوں کے احکامات اتوار کو چھٹی کے روز جاری ہوئے. تینوں آفیسرز کو فوری طور پر چیف ایڈمن پول FBR ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد رپورٹ کرنے کا حکم. کسٹمز آفیسرز کے خلاف سمگلنگ کے عوض رقم وصولی کی تحقیقات بھی جاری. FIA نے مقدمے میں نامزد اعلیٰ کسٹم آفیسرز کے قوائف طلب کر لیے. اسلام آباد میں ججز اور عدالتوں کے سیکیورٹی کے لیے پاکستان کا پہلا خصوصی یونٹ قائم. جوڈیشل پروٹیکشن یونٹ ججز، عدالتوں، دفاتر اور رہائش گاہوں کا ذمہ دار یونٹ ہوگا. یونٹ کی نگرانی SSP سیکیورٹی کریں گے. ججز کی رہائش گاہوں اور دفاتر کا سیکیورٹی فریم ورک ترتیب دے دیا گیا. عدالتوں کی سیکیورٹی کے لیے 500 سے زائد سیکیورٹی کیمرے نصب کیے جا چکے جن کی نگرانی سیف سٹی کے ماہرین کریں گے. کوئٹہ میں بھی سستی اور جدید سفری سہولیات کی فراہمی. حکومت بلوچستان کل گرین بس سروس کا افتتاح کرے گی. پہلے مرحلے میں 8 جدید بسیں ایئرپورٹ روڈ پر بلوچستان IT یونیورسٹی سے سریاب روڈ تک چلائی جائیں گی. کرایہ 30 روپے مقرر. دوسرے مرحلے کے لیے بھی سروے مکمل. جلد کام شروع ہوگا. گجرانوالہ کو موٹر وے سے ملانے کی تیاری. 11 ارب روپے کی لاگت سے 15.2 کلومیٹر طویل 2 رویہ سڑک پر کام جاری. لنک روڈ 90 دن کی ریکارڈ مدت میں مکمل کر کے شہریوں کے لیے کھول دیا جائے گا. علاقہ مکینوں نے موٹر وے لنک روڈ کو قیمتی تحفہ قرار دے دیا.
نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا بحریہ آرچرڈ اسپتال اور چلڈرن اسپتال کا دورہ۔ ڈی ایچ کیو اسپتال قصور سے بحریہ آرچرڈ اسپتال منتقل، دل کے عارضے میں مبتلا بچی سے ملاقات کی۔ محسن نقوی کا دل کے 2 بند بالوں کی کامیاب آپریشن کے بعد بچی کے صحتیابی پر اطمینان کا اظہار۔ وزیر اعلیٰ نے ڈی ایچ کیو اسپتال ننکانہ سے چلڈرن اسپتال منتقل بچے سے بھی ملاقات کی۔ چلڈرن اسپتال میں زیر علاج دیگر بچوں کی بھی عیادت کی۔ یکم محرم کو غلاف کعبہ تبدیل کرنے کے لیے تیاریوں کا آغاز۔ کسوہ فیکٹری کی انتظامیہ کا مختلف مراحل کا جائزہ۔ غلاف کعبہ کو مسجد الحرام کے بیرونی دروازے سے مطاف تک پہنچانے کے لیے مخصوص راستے کا بھی تعین کر لیا۔ غلاف کعبہ کی تیاری کے لیے لگ بھگ 670 کلو گرام ریشم کو سیاہ رنگ میں رنگا جاتا ہے۔ پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان نے لڑکیوں کو نازیبا پیغامات بھیجنے پر بیوی فریال سے معافی مانگ لی۔ عامر خان نے غلط عادت ترک کرنے کے لیے تھراپی کرانے پر غور شروع کر دیا۔ باکسر عامر خان نے 25 برس کی ماڈل کو غلط پیغامات بھیجے تھے۔ عامر خان نے ماڈل سمیرہ کی جانب سے لگائے گئے الزامات کو مسترد کر دیا تھا۔ آسٹریلین ہائی کمشنر چرسی تکے کے رسیہ نکلے۔ نیل ہاکنگز پشاور میں خیبر چرسی تکہ پر پہنچ گئے۔ کہتے ہیں زندگی میں ایسا لذیذ تکہ کبھی نہیں کھایا، پتہ نہیں اس کا نام چرسی تکہ کیوں رکھا گیا۔ تکہ کھانے کے بعد نیل ہاکنگز انگلیاں چاٹتے رہ گئے۔ گرما گرم الائچی قہوہ بھی پیا۔ ملک بھر سے سیاحوں کی بڑی تعداد نے مشہور تفریحی مقام شنگریلا کا رخ کر لیا۔ اندرون اور بیرون ملک سے پاکستانیوں کے شنگریلا کے طلسماتی ماحول میں ڈیرے۔ بڑی تعداد میں شہریوں نے ملکہ کوثر مری میں بھی ڈیرے ڈال لیے۔ مری میں جیکا گلی سمیت انٹری پوائنٹس پر گاڑیوں کی قطاریں۔